वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 4 जून 2025 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज सारा दिन काम रहेगा। आप अपने तमाम काम जोश और वलवले से मुकम्मल करेंगे। घर के लिए कुछ नया ख़रीदना भी मुमकिन है। लोगों को अपनी सलाहियतों को दिखाने का ये अच्छा वक्त है। बुरे ख़यालात को अपने दिमाग में ना आने दें, वरना इसकी वजह से आपकी सेहत ख़राब हो सकती है। कुछ ऐसे अखराजात आ सकते हैं जिनको कम करना मुमकिन नहीं होगा और इसकी वजह से आपकी माली हालत ख़राब हो सकती है। कारोबार में काम करने का तरीका अच्छा रहेगा और आपके ख़िलाफ़ मुखालफिन के मंसूबे भी कामयाब नहीं होंगे। मशीनरी, अमले वग़ैरह से मुतल्लिक़ मसाइल को हल किया जाएगा। आज आपको शराकत दारी में अपने किसी काम को अच्छे नताइज मिलेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान किसी बात पर मामूली झगड़ा हो सकता है जो जल्द ख़त्म हो जाएगा। आज बदलते मौसम से ख़ुद को बचाएं। सर दर्द और ब्लड प्रेशर में इजाफे जैसे मसाइल हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो ये मुमकिन है कि कोई दिलचस्प आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो, लेकिन याद रखें चीज़ों को आहिस्ता से लेना बेहतर है। मज़बूत रिश्ता इस्तवार करने के लिए सब्र ज़रूरी है। आज का दिन आपको अपने जज्बाती पहलू को समझने और इसका इजहार करने में मदद देगा। टॉरस बुर्जे सोर। आज शेयरों की पोजीशन आपके लिए अच्छी है, इसका भरपूर फ़ायदा उठाएं। जो काम अरसाए दराज से ज़ेरे इल्तवा था वो आज थोड़ी सी मेहनत से मुकम्मल हो सकता है। तुलबा अपनी पढ़ाई पर पूरी तवज्जो देंगे। बुज़ुर्गों और बाअसर लोगों के मशवरों को नज़रअंदाज ना करें और अपने काम पर तवज्जो दें। फ़ोन और इंटरनेट के ज़रिए सबसे राब्ते में रहें। बच्चों की सरगर्मियों पर नज़र रखना ज़रूरी है। अपने मामूलात को मुनज़्ज़म रखें। अगर आप कारोबार को बढ़ाने का मंसूबा बना रहे हैं तो आपको कारोबार में काम करने के नए तरीक़ों पर भी तवज्जो देना होगी। दफ्तर के अहलकारों के साथ बेहतर तालमेल बरकरार रखना ज़रूरी है। आज आपको कोई अहम काम भी सौंपा जा सकता है। घर वालों के दरमियान अच्छा तालमेल रहेगा। आज मनफी आदात से ख़ुद को दूर रखें, इसकी वजह से आपका मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप रिश्तों में गहराई और शिद्दत का तजर्बा कर सकते हैं। अपने साथी के साथ ईमानदारी से बातचीत करना बहुत ज़रूरी है। किसी भी किस्म की ताकत की कशमकश से गुरेज करें और एक दूसरे के दरमियान एतमाद और जज्बाती कुर्बत पैदा करने पर तवज्जो दें। इस वक्त के दौरान आप सेहत पर मरकूज़ सरगर्मियों की मनसूबाबंदी कर सकते हैं। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज तवील अरसे के बाद किसी अज़ीज़ दोस्त से मुलाकात होगी। वक्त खुशी और तफरीह के साथ गुजरेगा। बच्चों और आपके ज़ाती मामूलात से मुतल्लिक़ मसले का हल मिलने का इम्कान है। नौजवानों को अपने कैरियर से मुतल्लिक़ कोई अच्छी खबर मिल सकती है। बेमायनी कामों पर अखराजात बढ़ेंगे, इसलिए अपने बजट से लापरवाह ना हो। बाज़ औक़ात आपका गुस्सा और जल्दबाज़ी आप और आपके ख़ानदान के लिए मसाइल पैदा कर सकती है और लड़ाई झगड़े भी बढ़ सकते हैं। इस वक्त अपने मौजूदा कारोबार के अलावा दीगर शोबों में भी दिलचस्पी लेना ज़रूरी है। बैरूनी ज़राए से जारी गुफ्तगू भी आज अच्छे नताइज देगी और आपको बहुत से अच्छे मौक़े मिलेंगे। काम में बॉस और अफसरान का ताउन रहेगा और आप अपना मकसद जल्द हासिल कर सकेंगे। आज घर में खुशी और सुकून रहेगा और घर वालों में बाहमी तालमेल और ताउन का एहसास होगा। आज बदलते मौसम की वजह से सेहत ख़राब हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप किसी ऐसे शख्स से मिल सकते हैं जो तवानाई से भरपूर, लेकिन जहन में रखें कुछ वक्त निकाल लें और नए रिश्ते में कूदने से पहले इस शख्स को अच्छी तरह जान लें। कैंसर बुर्जे सरतान।
आज आप में कुछ अच्छा करने का जोश और वलवला होगा और आप कामयाब होंगे। माली हालात पहले से ज़्यादा मजबूत होंगे। घर वालों की छोटी छोटी ज़रूरियात का ख्याल रखना आपको खुश रखेगा। नौजवानों को अपने मकासद से लापरवाह नहीं होना चाहिए। दोपहर के बाद कोई बुरी खबर मिलना आपको उदास कर सकता है। हिम्मत न हारें वरना आपकी काम करने की सलाहियत मुतासिर होगी। गाड़ी या मशीनरी से मुतल्लिक सामान एहतियात से इस्तेमाल करें। कारोबार में तो सी के लिए मंसूबे बनाए जाएंगे। मीडिया और ऑनलाइन सरगर्मियों में भी कुछ वक्त गुजारें। इससे आपको नई चीज़ों के बारे में मालूमात मिलेंगी। आपको दफ्तरी कामों के लिए किसी सफ़र पर भी जाना पड़ सकता है जो कि फ़ायदेमंद भी साबित होगा। मियाँ बीवी के दरमियान बाहमी तालमेल अच्छा रहेगा। पुराने दोस्तों से मुलाकात खुशगवार यादें ताज़ा करेगी। मौसम से मुतल्लिक मसाइल जैसे खांसी ज़ुकाम बुखार रहेगा। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। कैंसेरियंस, अगर आप सिंगल हैं तो आज आपकी तवज्जो का मरकज़ कोई ऐसा शख्स हो सकता है जिसका अंदाज़ा और शख्सियत मुनफरिद या गैर मामूली हो। ऐसे में आज का दिन नए राब्तों के लिए बहुत अच्छा है। अपने दिल की बात सुने और नए रिश्तों के लिए खुले रहें। इसके अलावा ये अपने साथी के साथ तवील मुद्दती ताल्लुकात के अहदाफ पर बात करने का वक्त है। लियो, बुर्ज असद, अगर जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त से मुतल्लिक कोई काम चल रहा है तो आज आसानी से मुकम्मल हो जाएगा। इसके अलावा आपका कोई भी ज़ाती काम किसी की मदद से मुकम्मल हो जाएगा जिसकी वजह से आप काफ़ी हद तक तनाव से आज़ाद महसूस करेंगे। किसी भी बुरे हालात में घबराएं ना बल्कि इसका हल तलाश करें, और अगर आप अपने जहन में सोचेंगे तो आपको लगेगा कि मसाइल इतने बड़े नहीं हैं। नामालूम लोगों पर भरोसा ना करें। अगर आपको कोई फ़ैसला लेने में परेशानी हो रही है तो घर के बड़े अफराद से मशवरा लेना आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी भी तरह से काम से लापरवाह ना हो। इस वक्त आपको अच्छे ऑर्डर्स मिलेंगे। काम करने वाली ख़वातीन के लिए कुछ मुश्किल हालात पैदा होंगे। काम करने वाले लोगों के लिए अपने बॉस और आला हुकाम से झगड़ा करना दुरुस्त नहीं। ख़ानदान का माहौल खुशगवार और मुनज़्ज़म रहेगा। अगर सेहत से मुतल्लिक कोई मसला चल रहा है तो बिल्कुल भी लापरवाह ना हो और फ़ौरी इलाज करवाएं। आज बदलते मौसम से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिहाज से लियोज़ के लिए बहुत ख़ास है। ये आपके ताल्लुकात में गहराई और जज्बाती इत्मीनान लेके आएगा। ये अपने साथी के साथ वक्त गुजारने और अपने ख़यालात और एहसासात को खुलकर शेयर करने का बेहतरीन वक्त है। इससे न सिर्फ आपका रिश्ता मजबूत होगा बल्कि आप दोनों के दरमियान अफ़ाम व तफ़हीम भी बढ़ेगी। विरगो, बुर्ज सुमला, जायदाद से मुतल्लिक कोई भी ज़ेर इल्तवा काम किसी ख़ास और तजर्बाकार शख्स के मशवरे से मुकम्मल किया जाएगा, इसलिए पूरी तवज्जो अपने मकसद पर रखें। किस्मत आपके लिए अच्छे हालात पैदा कर रही है। सरकारी काम भी आसानी से हल हो जाएंगे। ये भी जहन में रखें कि जज्बात में आकर कोई अहम फ़ैसला ना करें। वालिदैन को अपने बच्चों के साथ दोस्ताना रवैया रखना चाहिए। बहुत ज़्यादा पाबंदी इनके एतमाद को कम कर सकती है। लड़ाई झगड़े जैसे मामलात को बहुत समझदारी और सोच समझकर हल करने की ज़रूरत है। मीडिया ऑनलाइन वगैरह से मुतल्लिक कारोबार मुनाफा बख्श पोजीशन में होंगे। प्रॉपर्टी के कारोबार से वाबस्ता अफराद को आज सोच समझ कर ही कोई सौदा करना चाहिए। अपने दफ्तर की फ़ाइल्स और कागज़ात नामालूम अफराद को ना दें। कारोबार करने वाली ख़वातीन को तालमेल में कुछ दिक्कत हो सकती है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में बाहमी हम आहंगी रहेगी और रिश्ते भी मज़ीद मीठे हो जाएंगे। मसरूफ़ियत के बावजूद अपने मामूलात और ख़ुराक पर तवज्जो देना ज़रूरी है। गैस जैसे मसाइल होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके ताल्लुकात में संजीदगी लाने का है। ये आप और आपके साथी के दरमियान अहम बातचीत करने का बेहतरीन वक्त है। अपने ख़यालात और एहसासात का इश्तराक ताल्लुकात को गहरा करेगा। आज अपनी मोहब्बत और प्यार का इजहार करना ना भूलें। आज आपके ताल्लुकात में नई तवानाई लाएगा। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान,
آج سیاروں کی پوزیشن آپ کے لیے سازگار ہے۔ آج آپ کو کوئی خاص کامیابی ملنے والی ہے۔ کوئی بھی کام جو عرصۂ دراز سے زیر التوا ہے اب آگے بڑھے گا۔ جائیداد یا پالیسی وغیرہ میں سرمایہ کاری فائدہ مند رہے گی۔ لوگوں سے ملنے سے آپ کا سماجی حلقہ بڑھے گا۔ ذہن میں رکھیں کہ تاخیر کی عادت کی وجہ سے اچھے مواقع بھی آپ کے ہاتھ سے نکل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بڑا جھوٹ بولنا بھی آپ کے لیے مہنگا ثابت ہو سکتا ہے، لہٰذا ایک نظم و ضبط معمول کی قیادت کریں۔ طلباء اور نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ تفریح میں پڑھ کر اپنے مستقبل سے نہ کھیلیں۔ کاروبار میں کام زیادہ ہوگا، البتہ آمدنی کی صورتحال معمول پر رہے گی۔ جائیداد یا کسی آرڈر سے متعلق کوئی سودا کرتے وقت دستاویزات وغیرہ کو اچھی طرح چیک کریں۔ جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق کام میں منافع ہوگا۔ گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ کسی قریبی دوست کے ساتھ خاندانی ملاقات بھی ہوگی۔ آج آپ کے غیر متوازن معمولات اور کھانے کی عادات کی وجہ سے قبض، گیس وغیرہ جیسے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے اہداف اور منصوبوں پر بات کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے تعلقات میں مزید گہرائی کا اضافہ کرے گا۔ اپنے جذبات کو کھلے دل سے شیئر کریں اور ان کے خوابوں اور خواہشات کو سنیں۔ آج آپ کی بحث ایک نیا رخ اختیار کر سکتی ہے جو آپ کی محبت کی زندگی کو مزید روشن بنا دے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو صحت سے متعلق مسائل سے راحت ملے گی جو کچھ عرصے سے چل رہے ہیں، اور آپ توانائی محسوس کریں گے۔ آپ بہت سے کاموں میں مصروف رہیں گے اور آپ کی شناخت میں بھی اضافہ ہوگا۔ آپ گھر کی صفائی ستھرائی اور بہتری کے کاموں میں بھی اپنا حصہ ڈالیں گے۔ گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر دل کی باتیں کریں۔ اپنے چیزوں کا خود خیال رکھیں ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ کسی سے بات کرتے وقت برے الفاظ کا استعمال نہ کریں۔ خاص کر خواتین کو اپنی عزت نفس کو برقرار رکھنا چاہیے۔ طلباء پڑھائی پر توجہ دیں۔ کاروبار بڑھانے کے منصوبوں پر ابھی کام کرنا درست نہیں ہے۔ کسی بھی نئی ٹیکنالوجی وغیرہ کے استعمال سے متعلق کام کرنے کے طریقہ کار پر بات چیت ہوگی۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں اچھے معاہدے مل سکتے ہیں۔ اپنی فائلز اور کاغذات دفتر میں محفوظ رکھیں۔ ازدواجی تعلقات میں اچھا تال میل رہے گا۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ غیر شادی شدہ لوگوں کے لیے اچھے تعلقات کی توقع ہے۔ اپنے روزمرہ کے معمولات اور کھانے کو منظم رکھیں۔ اس سے تناؤ، اداسی جیسے مسائل سے نجات ملے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کی حوصلہ افزائی کرنا اور ان کے ساتھ ہمدردی کرنا آپ کے تعلقات میں گہرائی کا اضافہ کرے گا۔ آج آپ کی طرف سے عملی اور معاون اقدامات محبت کو تقویت دیں گے، اس لیے چھوٹے قدم اٹھانے پر توجہ مرکوز کریں، جیسے ان کی پسندیدہ چیزیں کرنا یا جذباتی طور پر ان کی حمایت کرنا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ قریبی رشتہ داروں کی آمد سے گھر میں جوش و خروش کا ماحول رہے گا۔ آج کام زیادہ ہوگا لیکن اس کے اچھے نتائج بھی ملیں گے۔ دوسروں پر انحصار کرنے کی بجائے اپنے کام کرنے کی صلاحیت پر بھروسہ کرنا آپ کو زیادہ کامیاب بنائے گا۔ کاہلی کی وجہ سے کچھ اچھی چیزیں آپ کے ہاتھ سے پھسل سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ پرانی بری باتوں کی وجہ سے قریبی رشتوں میں جھگڑا ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے خیالات پر توجہ دیتے رہیں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کاروبار میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی، صبر کے ساتھ حل تلاش کریں۔ ملازمین سے متعلق کچھ مسائل ہو سکتے ہیں۔ مستقبل کے منصوبوں سے متعلق نئی معلومات حاصل کرنے کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ آج میاں بیوی کے درمیان خوشگوار تعلق رہے گا اور رشتوں میں قربت بڑھے گی۔ کبھی کبھی ذہن میں کچھ برے خیالات آ سکتے ہیں۔ خواتین کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج اپنے ساتھی کے ساتھ نئے تجربات شیئر کریں، یا نہ صرف آپ کے رشتے کو خوشگوار بنائے گا بلکہ آپ کو ایک دوسرے کے قریب بھی لائے گا۔ چھوٹے سوچے سمجھے لمحات کا لطف اٹھائیں۔ ایک دوسرے کے ساتھ گزارا ہوا وقت اور ابتدائی گفتگو نہ صرف آپ کے تعلقات کو بہتر بنائے گی بلکہ یہ سمجھنے میں بھی مدد کرے گی کہ آپ دونوں ایک دوسرے کے لیے کتنے اہم ہیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج طویل سفر کا امکان ہے۔ آپ دوستوں یا فون کے ذریعے بہت سے دلچسپ معلومات اکٹھی کر سکیں گے۔ گھر کے بڑے افراد سے کئی موضوعات پر بات چیت ہوگی اور بہت سے مسائل بھی حل ہوں گے۔ اپنے کام کے علاوہ دیگر شعبوں میں بھی آپ کی دلچسپی ہوگی۔ دن کے دوسرے حصے میں کسی چیز کو لے کر بے چینی رہے گی۔ کسی شخص کی وجہ سے کسی کام میں خلل پڑ سکتا ہے۔ بھائیوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں۔ بعض اوقات آپ کی انا اور غصہ بھی آپ کے کام کو خراب کر سکتا ہے۔ صبر اور تحمل کو برقرار رکھیں۔ کاروبار میں آپ کو کچھ خاص کامیابی ملے گی، ان کا صحیح استعمال کریں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اچھا تال میل برقرار رکھیں۔ تاہم اس وقت ملازمت اور کاروبار میں ماحول کو اپنے مطابق بنانے کے لیے آپ کو بہت سمجھداری سے کام لینا ہوگا۔ اپنی استطاعت سے زیادہ قرض لینے سے گریز کریں۔ میاں بیوی کو بے معنی بحث میں پڑنے کی بجائے پرامن ماحول برقرار رکھنا چاہیے۔ آج گردن اور سر درد جیسے مسائل سے بچنے کے لیے باقاعدہ ورزش اور یوگا کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ براہ راست اور واضح رہیں تاکہ آپ دونوں کے درمیان افہام و تفہیم اور خیر سگالی قائم رہے۔ آج آپ کا ساتھی آپ کی جذباتی مدد کی ضرورت محسوس کر سکتا ہے، اسی لیے ان کے جذبات کو سمجھیں اور عملی مشورے سے انہیں تسلی دینے کی کوشش کریں۔ یہ وہ دن ہے جب چھوٹے چھوٹے مذاق اور میٹھے لمحات آپ کے رشتے کو مزید مضبوط بنا سکتے ہیں۔ ایکویریس، برج دل۔ اگر آپ کا پیسہ کہیں بھی پھنس گیا ہے تو آج اس کی واپسی ممکن ہے۔ اس کے علاوہ آج آپ کو کچھ عرصے سے جاری الجھنوں سے نجات ملے گی اور مستقبل سے متعلق فیصلے لینے کا حوصلہ بھی ملے گا۔ آج کوئی قیمتی چیز خریدی جائے گی۔ قریبی لوگوں سے ملنے کا موقع بھی ملے گا۔ آمدنی کے ساتھ ساتھ اخراجات بھی زیادہ ہوں گے۔ اس وقت اپنے بجٹ کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ لیتے وقت کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لیں تو مناسب رہے گا۔ کسی بھی پریشانی میں گھر کے بڑوں سے مشورہ لیں۔ آج کاروبار میں بہت اچھی کامیابی ملنے کا امکان ہے، اسی لیے لاپرواہ اور سستی نہ دکھائیں اور محنت کریں۔ اپنا کام پوری سنجیدگی اور ایمانداری سے کریں۔ اس وقت آپ ترقی بھی کر سکتے ہیں۔ ازدواجی زندگی میں محبت اور سکون رہے گا۔ آج برے خیالات کی وجہ سے تناؤ رہے گا اور جسمانی صلاحیت بھی کم ہوگی۔ ورزش پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گرے جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے دل کی بات کہنے کا صحیح وقت ہے۔ آج آپ کے تعلقات میں عملیت کا ایک لمس بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اپنے ساتھی کے لیے چھوٹے سوچے سمجھے اشارے کریں، جیسے ان کی پسندیدہ ڈش پکانا یا کوئی پیارا نوٹ چھوڑنا۔ اس سے آپ کی محبت اور بھی مضبوط ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ تخلیقی سرگرمیوں میں حصہ لیں، چاہے یہ آرٹ پروجیکٹ ہو یا کوئی نیا شوق اٹھانا۔ ان سرگرمیوں کے ذریعے آپ ایک دوسرے کے ساتھ گہرا تعلق استوار کر سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کسی بھی الجھن کی صورت میں خاندان کے افراد کا تعاون فیصلہ لینے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ آج آپ کسی عزیز دوست سے بھی ملیں گے۔ اچانک اخراجات کی وجہ سے مالی حالت خراب ہو سکتی ہے۔ طلباء اور نوجوان اپنی پڑھائی اور کیریئر کے حوالے سے زیادہ محتاط رہیں اور دوستوں اور تفریح میں وقت ضائع نہ کریں۔ بعض اوقات سستی کی وجہ سے کام ملتوی کرنا درست نہیں۔ کاروبار میں کام کرنے کے طریقے میں بہتری آئے گی۔ آپ کو کام میں ترقی کے کچھ اہم مواقع مل سکتے ہیں۔ سرکاری کام کی تکمیل میں آپ کو کسی بااثر شخص سے بھی مدد ملے گی۔ اس کے ساتھ آپ کو مطلوبہ کام بھی مل جائے گا۔ گھر میں رشتہ داروں کے دورے ہوں گے اور خوشی کا ماحول
بنے گا۔ آج پٹھوں میں تناؤ اور درد کا مسئلہ بڑھ سکتا ہے، ورزش پر زیادہ توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے تئیں اپنے پیار کا اظہار کرنے کا ایک مؤثر طریقہ ٹھوس اور پیشہ ورانہ اشاروں سے ہوگا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دینے سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ کے ساتھی کو یہ بھی محسوس ہوگا کہ آپ ان کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ یہ نہ صرف آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گا بلکہ ساتھ ساتھ صحت مند رہنے کی بھی حوصلہ افزائی کرے گا۔